अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी रिएक्शन। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे जी। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक। अल्लाह ताला आपको हमें अपने ज़मान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। इसी दुआ के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। और जो हमारे चैनल पर न्यू हैं उनसे रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचते रहें। जी, हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो को नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो जी आज हम बात करेंगे फ़याज़ पे कि फ़याज़ के घर का उन्होंने बहुत ही बेड़ा गर्क कर दिया हुआ। बच्चों ने, किसी ने पेंसिलों के साथ गंद मारा और किसी ने मकनातीस के साथ दरवाजे ख़राब कर दिए। तो बच्चे वैसे इतने, वो हीरा और अनाया का कहें तो वो फिर भी छोटी हैं, उनको समझाना पड़ेगा। जो इनका मोइज़ है वो माशाल्लाह बड़ा है, इनको सोचना चाहिए कि मोइज़ है मुआज़ है क्या है। उस बच्चे ने सारा दरवाज़ों का रोगन वगैरह उतारा हुआ है। तो अब जो फ़याज़ था वो गुस्सा कर रहा था और कह रहा था कि साथ में हंस रहा था कि अल्लाह ताला मैनू नियाणे देवे ते अल्लाह ताला मैनू मुंडा देवे ते इन्हां दे घर में भिजवा के वो इन्हां दियां छावां दा सत्यानाश करावां जो इन्होंने मेरे घर आके किया। वो सही कह रहे हो। लोग कमेंट कर रहे थे कि फ़याज़ भैया वैसे बड़े हौसले वाले हो, हिम्मत वाले हो, आप कुछ कहते नहीं हैं। तो कह रहा था कि ना अब मैंने उसको डांटा कि अगर तुमने अब किया ना तो मैं तुम्हारी पिटाई करूँगा, कोई बचाएगा भी नहीं। तो कह रहा था पहले तो ऐसे चुप करके बच्चे सारे मीसने बन के फिर रहे थे, किसी ने भी नहीं बताया। हिबा की और मोइज़ की लड़ाई हुई है। तो फिर मैंने पूछा तो कहती है चाचू मैं आपको बात बताऊँ, ये सारी करता है, दरवाजे ख़राब करता है। तो हाँ जी, मकनातीस के साथ, मैग्नेट के साथ। तो यहाँ पे चिपकाता भी और ख़राब भी करता है। तो कहता फिर मैंने पूछा तो फिर पता चला कि उसने कोई दरवाज़ा, कोई चौकाट नहीं थी जो उसने ख़राब ना की हुई, सारे दरवाजे उसने उनका रोगन उतारा हुआ था। वो बेचारा पिटने वाला हुआ था कि ये इसने क्यों किया ऐसा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। पता क्या होता है, सबसे बड़ी बात होती है वालिदैन की। आसिया बच्चों को कुछ नहीं कहती, हमने देखा वो मारे पीटे जो मर्जी करें, कभी उसने फिटे मुँह नहीं कहा। वो अपनी बेटियों को नहीं कहती तो बेटा तो पर वो कह रहे थे, जो समाविया बता रही थी वो वीडियो में कुछ नहीं कहती। समाविया बिन के पोल खोलती, वो बता रही थी कि रात को भी इतनी मार खा के सोया है। ये नहीं कि इसको मारनी पड़ती, बहुत मार पड़ती, वैसे ही बच्चे ढीठ हो जाते हैं, बात नहीं सुनते हैं। तो मुझे लगता है ज़्यादा ही कुछ ढीठ है जी। नहीं तो अब देखे दूसरे के घर में जाके बच्चे इतने शौकीन नहीं बनते। अपना घर अब नया नया बन रहा है ना, देखते हैं और देखेंगे आसिया कितना को गंद मारने देगी या जितनी मेहनत से वो घर बना रहे हैं कि कैसे ये बच्चे खुद ख़राब करेंगे। हाँ, तो आज वो कड़ी बना रही है ना, तो लोग कमेंट कर रहे थे जिस तरह वो हाथों में घोल रही है ना, हाथों के साथ बेसन। तो काफ़ी लोगों ने कहा था आपको एलर्जी है और आप हाथों से घोल रही हैं। देखिए एलर्जी हो या ना हो, तो जब आपको आजकल वो बनी ब्लेंडर से कर लेते हैं, ब्लेंडर से कर लेते हैं, ब्लेंडर से कर लें। जिनके पास नहीं था तो वो चम्मच से कर लिया करती थी। और पता क्या, साथ साथ वो डिब्बे खोल रही है, चीज़ें डाल रही है, तो वो फिर इस तरह वो डिब्बों पे मट्टी भी पड़ी होती है जो भी है। तो इस तरह होता ना कि या तो फिर एक बार सारी चीज़ें वगैरह डाल लेना, फिर हाथ धो के तो इसे करे। तो वैसे भी वाकई सही बात है, अगर तो हकीकत में एलर्जी है ना, फिर थोड़ा गुरेज करना चाहिए। पर वो क्या करे, आटा भी तो वही गूंद रही है, रोटियाँ भी वही बना रही है। तो हो सकता है अब जिस तरह वो प्रेग्नेंट हो माशाल्लाह, तो उसको बार बार एलर्जी कहा जा रहा हो। तो फिर उसने जो कड़ी बनाई है उस पर जो काफ़ी जो नुक्ताचीनियाँ कर रहा है, तो कह रहा है कि हाँ मैं उसे भी जाके खाया। तो मतलब ये लेग पीसों की बात कर रहा है कि मतलब कि मोटे मोटे जो लेग पीस, तो उनको कट वगैरह नहीं लगाए होंगे या लगाए भी, तो कह रहा है कच्चा पानी भी चौदा आंदा। तो हर चीज़ को मतलब थोड़ा एक तरीका होता है बनाने को। और आपने देखा ना हमारे इधर शहरों में बनाते हैं ना, तो डीप कट लगा के मसाला लगा के रख देते हैं तकरीबन 5, हाँ जी 4-5 घंटे के लिए रखते हैं। हाँ जी, टिक्के वगैरह भी बनाने हो या इस तरह फ्राई भी करना हो, जो भी करना हो ना, तो करते हैं इस तरह। तो ये आपने देखा ना, ये जो साथ ही वो मिर्च मसाले वाला डिब्बा लेती हैं, तो बीच में सारी चीज़ें निकाल के ढूंढ रही होती हैं, नमक मिर्च हल्दी, और उसके बाद वो सूखा धनिया भी नहीं, वो जो हाँ सूखा धनिया ही होता है पिसा हुआ, वो डाल के रखे थे। थोड़ी देर बाद वो फिर फ्राई करने लग जाती हैं। तो वो फ्राई करने से या तो इस तरह हो ना, हल्की आंच पे बीच में डाल के ना ऊपर कोई चीज़ दे दी जाए, तो ढाँप के ना फिर जिस तरह ये इतना ऑयल डाल के तो करते हैं, तो उसमें तो मुझे लगता है ऊपर से जल जाते होंगे और अंदर उनसे। वो सही कह रहा है कच्चे। और इन्होंने जो कड़ी बनाई है पकोड़े के बगैर, तो लोग कह रहे हैं इतनी पतली कड़ी। और ना इसने लस्सी भी बहुत थोड़ी ली है, हाँ, लस्सी इतनी थोड़ी ली है और इतनी पतीली में इसने बनाई है।
وہ کہتے ہیں کڑی کڑنے سے پکتی ہے، ہمارے تو پورا پورا دن لگ جاتا ہے، نہیں تو 2 3 4 گھنٹے تو مسٹ ہے نا لگتے ہیں کڑی کو پکانے میں اچھی طرح. تو یہ اس نے زیادہ پانی ڈالا یہ ہے. بغیر پکوڑوں کے ہی کھاتا نہیں، یہ پیتا ہے کڑی. ہاں تو یہ اکیلا ہی نہیں نا، باقی تو سارے بندے ایسے ہیں نا جو پکوڑے پسند بھی کرتے ہیں، اور ہمارے تو کبھی بھی کڑی نہیں بنی پکوڑے کے بغیر. میں نے ویسے سنا ہے کہ لوگ کہتے ہیں پکوڑے والی کڑی کے پکوڑیاں تو بغیر کڑی، لیکن ہم لوگ نا پکوڑوں کے ساتھ کڑی کھاتے ہیں، اور مجھے تو زیادہ پکوڑوں والی کڑی پسند ہے. ایسی بات ہے. بالکل. تو جی میں بھی آج کپڑے دکھا رہی تھی، جس طرح سارے کپڑے دکھا رہے تھے تو وہ بھی آج کپڑے سارے اس نے اپنی ساس کا بھی لوگ میں بنایا بھی اپنے بیچاری گھر کو میں. آج موقع ملا ہوگا نا دکھانے کا. ہاں وہ اپنے روم میں نا اپنی ساس کا بھی لوگ بنا رہی تھی اور بنوا رہی تھی. تو میں نے کہا کس کا یہ کپڑے دکھا رہی ہے اپنے کمرے میں؟ تو اس کے لکھا تھا ساس کا نام پنجابی ماں جی کا. میں نے کہا اچھا. تو وہاں وہ سارے کپڑے وغیرہ دکھا کے تو پھر کہہ رہی ہے کہ بہت مہربانی جڑی بہن نے کپڑے بھیجے ہیں نا. ظاہر ہے جی کوئی کسی کو جب بھیجتا ہے تو اگلے نے مہربانی ادا کرنی ہوتی ہے نا. تو جن کو نہیں بھیجتے پھر انہوں نے کیا کسی کا شکریہ ادا کرنا، تو ان کو بھیجے ہیں. تو آسیہ آج کل غائب ہے، آسیہ بھی 2 2 3 3 تو ڈال رہی آسیہ ہے اپنے لوگ. گھر میں بہت زیادہ بیزی ہے. ہاں تو یہ اس کو میں نے دیکھا پہلے اس نے ساس کا ولاگ بنایا، پھر یہ فیاض کے ولاگ میں گئی ہے اور جہاں کام کرنے کا بیچاری کو ٹائم نہیں ملتا. بچہ رو کاکا رہا کاکا رو صبح رہا، صبح کہہ رہی پونی تھی. لانی ہے، ہانڈی نو پونی ہاں لانی ہے، تو صبح یہ صبح کرنا کہہ وہ رہی کرنا. تھی میری حال سارے کام کرنے والے بہن ہوتی اٹھ بھی کھلوتا جائے، ہاتھی صاحب اٹھ بھی کھلوتا جائے. تو ادھر بھی لوگ کہہ رہے تھے کہ کیا پہلے لوگ بچوں کے ساتھ کام نہیں کرتے تھے، جھولے اٹھا بھی ہو بچہ تو آرام سے جھولے میں اس ڈالو. کو بس اب نظر آ جاتا ہے نا کوئی امی جلدی آ جاؤ، اٹھ کھلوتا دے پوترے نو پھڑ لو، مینوں کام نہیں کرن دے رہا. تو پھر اس کے بعد یہ ہوا کہ پھر اس کے بعد پھر میں نے تھوڑی دیر میں دیکھا تو حمزہ کی بھی لوگ یہ بنوا رہی تھی. میں نے کہا اچھا بھائی مہوش ہماری ہیرو ہے، جب تک وہ کسی کے تھمبنیل پہ نہ ہو تو کوئی ویڈیو نہیں بنتی. اس لیے تو پھر اپنی بہن کو تو وہ ادھر والی کو پہلے نہ یہ اسماویہ کو دکھاتا تھا، نہ ہی ثنا کو دکھاتا ہے. تو اس لیے وہ بھاگ کے بیچارہ ادھر آتا ہے، پہلے گیا ہے تو پھر اب ادھر حمزہ آ گیا. تو کافی لوگ کہہ رہے تھے، وہ بھی گپ شپ لگاتا ہے، تو لوگ کہہ رہے تھے کہ حمزہ کے آنے سے نا گھر میں رونق ہوگی ہے. بالکل ایسی بات ہے، بندے بندے کی رونق ہوتی ہے. تو پھر ادھر وہ حمزہ ایسے بنا نا جیسے فیاض علی ویرو رومیرا کے درمیان بنا تھا. جاتا تھا ہر وقت نا. تو اس نے کیا ادھر. تو جی عثمان کا گھر ماشاءاللہ سے بن گیا ہوا. آج کل بس سیڑھی ڈیسائیڈ ہو رہی ہے، تو پوچھ رہے ہیں کہ ابھی تک ویسے فل دیوار تو نہیں کھڑے ہوئے. دیواریں نہیں، اب وہ بن گئی ہے نا بنیاد پوری. پہلے نیچے انہوں نے 13 انچ کی دیوار رکھی، پھر 9 انچ کی. آگے وہ ڈیمپ وغیرہ ڈالا ہے نا جتنا انہوں نے اونچا کرنا تھا. تو لوگ کہہ رہے ہیں جی اچھا مضبوط والا ڈیمپ ڈالنا. تو اب یہ ہے کہ سیڑھی نہیں ان سے ڈیسائیڈ ہو رہی، ان سے نا سیڑھی نہیں ڈیسائیڈ ہو رہی کہ کہاں مطلب کہ کیا کس جگہ پہ بننی ہے. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ آپ بنائیں گراج میں بنا لیں، کچھ کہہ رہے ہیں ادھر بنائیں اندر، جس طرح علی ویر نے مطلب اپنے اندر بنائی ہے نا. تو ویسے میرے خیال میں نا انہیں اندر ہی بنانی چاہیے ہے نا. گراج بھی ویسے اگر اس طرح نہیں ہے جس طرح فیاض کا ہے، مطلب گراج کھلا ہے اور اوپر سیڑھی جا رہی ہے، تو پھر میرے خیال میں نہ بنائے. جس طرح فیاض نے پھر سیڑھی دی ہے نا، اس طرح ان کو بھی دینی چاہیے. تو اب کچھ لوگ جی بیچ میں کمنٹ کر رہے ہیں جی علی ویر نہیں آ رہا تو دفع کرو اس کو. تو پتہ نہیں جی اب اندر کے کیا معاملات چل رہے ہیں، کیا نہیں چل رہے ہیں. یہ نہیں بلانا چاہ رہا یا وہ نہیں آنا چاہ رہا، یا ان کا اپنا بھی وہ کام چل رہا ہے نا. جس طرح وہ ان کی وہ تھوڑی بہت کوئی خرابی ہوئی ہے، تو ان کے گھر میں مہمان آئے ہوئے تھے. وہ جو چھوٹی بچی آئی ہوئی تھی، کیا اس کا نام ہے، امائمہ. تو اب مجھے لگتا ہے اس کے والد صاحب لینے آئے ہیں، کیونکہ وہ اپنے باپ کو جپی ڈال کے بیٹھی ہوئی تھی. کیونکہ دوسرے بندے کو تو کوئی بھی نہیں نا، چاہے علی ویر ہے چاہے وہ ہے نصر اللہ ویر، تو اس طرح تو نہیں نا اپنے باپ کو ہی بچی گلے میں لگ کے بیٹھی ہوئی ہے. تو اچھا وہ لینے آیا ہوگا. تو ادھر ہی پچھلے دنوں نہیں رہ کے آئے تھے ادھر، اس کا نام کیا ہے، نصر اللہ ویر کے ساتھ. تو اس نے بھی بڑا مطلب پیار کیا، کپڑے لا کے سلائی کر کے دیے تھے بڑے خوبصورت سوٹ. تو وہ بھی آج کل ان کی سبزیاں بھی ماشاء اللہ سے وہ توڑ توڑ کے دکھا رہی. اور اپنا جو نصر اللہ ویر بڑی محنت کر رہا، اپنا جو اس کا باغ ہے جدھر لکڑیاں رکھی ہوئی ہیں، وہ لکڑیاں وغیرہ بھی وہ بھی کونا صاف کر رہا ہے. کیونکہ ایسی جگہوں پہ نا پھر وہ سانپ یا ایسی چیزیں ہو جاتی ہیں جہاں نیرا وہ گند پڑا، تو وہ بھی اس کو صاف ستھرا کرنا چاہ رہا. صبح سمیرا بتا رہی تھی ہاں یہ لکڑیاں کافی پرانیاں پہ ہیں، یعنی تو اسے سوچ رہے ہیں اگر انہوں نے کچھ شنانہ بنایا تو پھر ہو سکتا ہے اسی انہوں بالن واسطے چرا لیے. تو ویسے نہ ضائع کریں لوگ نا زیادہ تر نا. پری کہ ماما یہ شیشم کی اور بابول جو ہے نا کیکر جس کو کہتے ہیں، لیکن نا شیشم جو ٹالی ہے نا اس کا بہت اچھا فرنیچر بنتا ہے. اب تو یہ اور چک بورڈ کے بننا شروع ہو گئے ہیں. جب ہمارا دور تھا نا
تو لوگ پتہ کیا کرتے تھے، اس کو کٹنگ کر کے نا درختوں کو بڑی بڑی گیلیاں بنا کے نا پانی میں ڈال دیتے تھے، اور وہ کہتے ہیں لکڑی اتنی مضبوط ہوتی تھی نا کہ کئی کئی سال تک وہ فرنیچر